वेलकम बैक टू सुबह की सोच। अब हम बात करेंगे एंटीबायोटिक्स के हवाले से। इसका गलत या फिर बार बार गलत इस्तेमाल हमारी सेहत के लिए ख़तरनाक साबित हो सकता है और इससे जिस्म में दवाओं के ख़िलाफ़ जो मज़ामत पैदा हो जाती है और मामूली बीमारियां भी ख़तरनाक बन सकती हैं। अगर हमने एहतियात ना की तो मुस्तकबिल में एंटीबायोटिक्स हमारे किसी काम नहीं आएंगे और वक्त आ गया है कि हमें इन्हें सोच समझ कर डॉक्टर्स के मशवरे से इस्तेमाल करना चाहिए और अच्छे से डायग्नोज हो जाए हमारी जब बीमारी, तो उसके ऊपर कौन सा एंटीबायोटिक चलता है वो हमें इस्तेमाल करना चाहिए। और अक्सर अब लोग खुद ही डॉक्टर बन जाते हैं और कहते हैं कि हमें तो पता है, हमारे मुआशरे में तो हर बंदा डॉक्टर है, हर बंदा हकीम है। हाँ, वो कहता है कि भाई जी अब मुझे खुद ये एंटीबायोटिक लेनी है, मुझे पता है। एग्जैक्टली, बिल्कुल। तो इसी सूरत हाल पर, इन्हीं इशूज़ पर बात करने के लिए स्टूडियो में ज्वाइन कर चुकी हैं अनम। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। और डॉक्टर इफ्तिखार अहमद, आपका भी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले अनम, बेसिक डेफिनेशन हमें एंटीबायोटिक की समझाएं कि किस तरह से हम और कब किस टाइम हम ले सकते हैं। ज़रूर, बहुत शुक्रिया आपकी इनविटेशन का। सो एंटीबायोटिक्स बेसिकली वो अद्वियात होती हैं जो कि बैक्टीरिया के ख़िलाफ़ काम करती हैं। जब बैक्टीरिया आपके जिस्म में दाखिल होता है और बीमारी कॉज करता है तो उस वक्त हम एंटीबायोटिक्स लेते हैं जो कि उनको मार देते हैं या उनकी मल्टीप्लिकेशन को रोक देते हैं, जिसकी वजह से फिर बीमारी रुक जाती है। तो ये आपकी एक बेसिक सी डेफिनेशन है एंटीबायोटिक्स की। लेकिन ये ख्याल रहे कि एंटीबायोटिक्स सिर्फ बैक्टीरिया के खिलाफ काम करती हैं, बिल्कुल राइट, वायरसेस के खिलाफ नहीं करती काम। और अब ये रुझान ज़्यादा बढ़ गया है कि हम वायरस के खिलाफ भी लोग ले रहे हैं। जी बिल्कुल ऐसा ही है। इनफैक्ट मैं वेटनरी सेक्टर से बिलोंग करती हूँ और डॉक्टर साहब ह्यूमन सेक्टर से बिलोंग करते हैं। वो ज़्यादा अच्छे तरीके से बयान कर सकेंगे कि ह्यूमन साइड पे तो किसी भी वायरल डिजीज़ के लिए भी आम तौर पे एंटीबायोटिक्स को लेना एक आम सी चीज़ बन गई है। क्योंकि डॉक्टर साहब आजकल किसी को भी अगर थोड़ा सा वायरल हो जाए, वायरल चल रहे होते हैं, हर 3-4 महीने बाद एक नया वायरल का स्पेल होता है। हम जब डॉक्टर के पास जाते हैं वो हमें बुखार चेक करता है, व्हाट्सएवर चेक करता है, उसके बाद वो इंजेक्शन लगाता है एंटीबायोटिक्स का। आराम तो हमें हो जाता है लेकिन कितना ज़्यादा डेंजरस है ये? अच्छा, इसमें अगर हम कोविड एरा में जाए, जब कोरोना स्टार्ट हुआ था पाकिस्तान में, तो एजिथ्रोमाइसिन एक एंटीबायोटिक्स थी थ्रोट इन्फेक्शन के लिए। हर किसी का गला ख़राब था तो कोई भी डॉक्टर के पास नहीं जाता था। लोग को पता था, मतलब एक अवेयरनेस थी कि हमने एजिथ्रोमाइसिन यूज़ करना है, तो उससे जो कोविड वायरस हैं वो किल होते हैं। हालांकि वायरस एंटीबायोटिक से ठीक नहीं होता, वो एंटीवायरस से होता है। उसमें लोगों ने ये किया कि अगर हमारे गला ख़राब हो किसी पेशेंट का, तो 2 दिन में अगर उसने एंटीबायोटिक यूज़ कर दिया तो ठीक हो गया, तो उसने एंटीबायोटिक स्टॉप कर दी। अब एंटीबायोटिक का प्रॉपर कोर्स है, कुछ का 5 डेज़ है, कुछ का 7 डेज़ है। प्रॉपर डोज वो भी डॉक्टर प्रिस्क्राइब करेगा, तब हमने कंप्लीट करना है। अगर हम प्रॉपर डोज कंप्लीट नहीं करेंगे तो बैक्टीरिया फिर उस इन्वायरमेंट में रहने के काबिल होते हैं। उसे पता है कि अब उसने 2 दिन यूज़ कर दिया, अब उसे तो मर नहीं गई बैक्टीरिया। फिर ये होता है कि 15 डेज़ बाद या 1 मंथ बाद फिर उसका गला ख़राब होता है। जो पेशेंट है वो डॉक्टर के पास नहीं जाता, वो फिर एंटीबायोटिक्स स्टार्ट कर लेते हैं, तो फिर दोबारा यूज़ कर देते हैं। फिर उसने ये सिलसिला फिर ऐसे ही चलता है। हाँ, 2 दिन इस्तेमाल किया, इस दफ़ा उसने 4 दिन इस्तेमाल किया, तो बैक्टीरिया फिर अपनी जो शेप है वो चेंज कर लेते हैं और रेजिस्ट होते हैं हमारी बॉडी में, क्योंकि हमारी बॉडी तो जरासीम के ख़िलाफ़ फाइट कर रही है। तो उधर से एक रेजिस्टेंस स्टार्ट होता है एंटीबायोटिक्स का। और आजकल अगर देखें तो बहुत एंटीबायोटिक्स हैं जो काम ही नहीं कर रही। अगर मैं आपको कुछ डेटा दे दूं, जो आजकल है 70,000 डेथ एनुअली होता है AMR से, जो कि HIV एड्स और मलेरिया से ज़्यादा है। और अगर ये सिलसिला जारी रहा तो हमारी तकरीबन 10 मिलियन पर ईयर 2050 तक ये फिगर जा सकती है। तो एक और पेंडेमिक की तरफ हम जा रहे हैं। ठीक हो गया। अच्छा, वायरल और बैक्टीरिया, इसमें फ़र्क किस तरह से तशख़ीस कर सकता है कि आपको वायरस है या फिर बैक्टीरियन कोई बीमारी है? एक्चुअली इसके लिए ना आपके सिर्फ क्लिनिकल साइंस नहीं मैटर करते, आपके डायग्नोस्टिक टेस्ट्स होते हैं। लैब के अंदर सैंपल जाता है, बैक्टीरिया स्पेसिफिक जो बैक्टीरिया है उसके लिए जो टेस्ट तो हमारा कोई नहीं करवाता। हम डॉक्टर के पास जाते हैं, कितनी अच्छी बात की है ना आपने। एक आला लगाता है जुबान के नीचे, फिर आपको एक वो BP वाला लगाता है, उसके बाद कहते हैं सांस तेज से लें, और वो इस तरह करते हैं। उसके बाद एक टीका लगता है, टीका लगने के बाद हम घर पहुंचते हैं, पसीना आता है, बीमारी दूर हो जाती है। आप कौन सी टेस्ट की बात कर रही हैं? ये आपने इतना अच्छा सवाल पूछा ना, इतना इम्पोर्टेंट सवाल है कि जो हमारे डॉक्टर हजरात भी हैं बोथ एनिमल साइड पे और ह्यूमन साइड के ऊपर ज़रूरी है
کہ ہم بغیر کنفرمیشن کے اینٹی بایوٹکس کو نہ لکھیں. باہر کے ممالک میں آپ دیکھیں تو وہاں پہ تو وہ اینٹی بایوٹکس لکھ کے ہی نہیں دیتے جب تک کہ لیبارٹری سے کنفرمیشن نہ آ جائے. نہ صرف اس کی کہ یہ بیکٹیریا کون سا ہے یا یہ وائرس کون سا ہے, بلکہ اس کی بھی کنفرمیشن آنی ضروری ہوتی ہے کہ اس کے خلاف کون سی ادویات کام کر رہی ہیں. اچھا, جب تک یہ انفارمیشن نہ ہو تب تک اینٹی بایوٹکس کو پرسکرائب ہی نہیں کرنا چاہیے. رائٹ, اگر آپ کریں گے تو پھر ہم ایک براڈ اسپیکٹرم ٹریٹمنٹ دے رہے ہوتے ہیں کہ اچھا کوئی بھی بیکٹیریا آ جائے نا تو وہ اس کے خلاف اثر کر جائے گا. لیکن یہ وہ مسئلہ ہے جس کو ہم نے مل کے سالو کرنا ہے, اس کو مل کے ہم نے کنٹرول کرنا ہے. اینڈ اس کے لیے ضروری ہے کہ نہ صرف ہمارے جو ہیومن ڈاکٹرز ہیں وہ اس کے اوپر جو ہے عمل کریں, ہم ایز رسپانسبل سٹیزنز ہمیں بھی یہ ضروری ہے کہ ہم ڈاکٹر کو بے وجہ جا کے پریشرائز نہ کرنا شروع کر دیں کہ نہیں ڈاکٹر صاحب اینٹی بایوٹک لکھ ہی دیں, آپ لکھ دیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ ہے بیکاز مہینے 1.5 مہینے بعد وہ پھر مسئلہ ریٹرن ہوگا, اور پھر وہ جو بیکٹیریا ہے جو اس فیز سے گزرا ہے جس کے اوپر خاص اثر نہیں کیا ہے اینٹی بایوٹک, اس نے وہ انفارمیشن اکٹھی کر لی ہے کہ یہ اینٹی بایوٹک آئی ہے, اس نے مجھے اس طرح سے اثر کرنے کی کوشش کی ہے, اس کے خلاف میں تھوڑی سی ماڈریشن ایسی کر لوں اپنے جینیٹکس میں تو میں بچ سکوں گا. اور وہ انفارمیشن جو ہے پھیلتی چلی جاتی ہے دوسرے بیکٹیریا کے اندر بھی, دوسرے فیملیز آف بیکٹیریا کے اندر بھی پھیلنا شروع ہو جاتی ہے. تو اس کی وجہ سے ہم سپر بگز کریٹ کرنا شروع کر جاتے ہیں. تو ڈائریکٹلی تو شاید ایسا ہو کہ آپ نے صرف ایک بیکٹیریا کے خلاف جو ہے دوائی دی ہو, لیکن اثر وہ بہت سارے ہمارے انوائرمنٹ پہ بھی کرنا شروع کر دیتا ہے, اینیمل ہیلتھ پہ بھی کرنا شروع کر دیا ہے, ہیومن ہیلتھ پہ تو کر ہی رہا ہے. مطلب آپ ویٹنری شعبے سے تعلق رکھتی ہیں نا, تو کیا جانوروں کا بھی پروسیس یہی ہے کہ ان کو بھی بار بار اینٹی بایوٹک دی جاتی ہے اور یہی پروسیس چلتا ہے ان کے لیے بھی؟ انفارچونیٹلی یس. اچھا, بالکل ایسا ہی ہے, بیکاز ہمارا سیکٹر جو لائف اسٹاک سیکٹر ہے وہ اور زیادہ جو ہے افیکٹڈ ہے اس چیز سے, بیکاز ہمارے اتنے دور دراز علاقوں کے اندر ہماری ڈسپینسریز ہوتی ہیں, ہمارے ہاسپٹلز ہوتے ہیں, سیمپل کو شہر تک لے کے آنا اور ٹیسٹ کرانا ہی بہت مشکل ہے. ہیومن پاپولیشن کا تو یہ ہوتا ہے نا کہ وہ ایک شہر کے اندر ایک کانسنٹریٹڈ جگہ پہ ہوتے ہیں, ہر 2 یا 3 کلومیٹر بعد کوئی نہ کوئی لیب بنی ہوئی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اینیمل سائٹ کے اوپر یہ اور مشکل حالات ہو جاتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنی ڈائگنوسٹک لیبز ہی نہیں ہیں بہت دور دور علاقوں میں. اب جانور شہر کے بیچ میں تو رہے گا نہیں, آپ پھر بھی اسلام آباد میں رہتے ہیں, یہاں پہ تو جانور رکھنا الاؤڈ نہیں ہے. میں لارج اینیملس کی بات کر رہی ہوں, کیٹل, بفلو کی, شیپ کوٹ کی, رائٹ. تو وہ گاؤں کے دیہی علاقوں کے اندر چلے جاتے ہیں, وہاں پہ ایکسیس ہی نہیں ہے. تو اب آپ اتنی مشکل حالات میں آپ کریں تو کریں کیا؟ بالکل. تو یہ مشکلات ہیں, ان کا ہمیں سامنا کرنا ہے, ان کا ہمیں سولوشن نکالنا ہے انشاءاللہ, اینڈ ہوپفلی تھرو یو نو فیوچر. ڈاکٹر صاحب میں آپ کی طرف بھی آؤں گا, جس طرح انہوں نے ٹیسٹ کی بات کی ہے, تو اب ہم جب اس سیگمنٹ کے بعد میں جب ڈاکٹر کے پاس جاؤں گا تو میں بالکل اس پروسیجر کو فالو اگر نہیں کرنا چاہتا کہ وہ آ کے دیکھیں آپ کو 2-3 آپ جس طرح وہ زبان کے نیچے ایک آلہ رکھیں گے, آپ کو 101 کا بخار ہے, 102 کا بخار ہے, تھرمومیٹر کیا کہتے ہیں اسے, تھرمومیٹر, ٹھیک ہے جی, اس کے بعد وہ بی پی والا لگائیں گے اور پھر وہ کرتے ہیں. اب مجھے کیا کرنا چاہیے, میں ان کو کیا کہوں کہ مجھے کون سا ٹیسٹ کروائیں؟ اچھا, یہ اصل میں ہمارے پیشنٹس کو نہیں پتہ کہ کون سا انفیکشن کے لیے کون سا اینٹی بایوٹک ہے. اس کا ایک WHO نے بنایا ہوا ہے, ایک ٹول ہے, اویئرنس ٹول ہے, اس میں ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ کون سے اینٹی بایوٹکس ریزسٹ ہو رہی ہے ہماری ریجن میں اور کون سے لکھنے چاہیے, اور پھر ہم نے ریزرو میں کون سے اینٹی بایوٹکس رکھنا ہے. پھر میں کووڈ کی طرف جاؤں گا. زیادہ لوگ کووڈ کی وجہ سے تو مرے تھے وائرس کی وجہ سے, لیکن اس میں یہ تھا کہ ہاسپٹل میں اسٹریس زیادہ تھا, تو اس میں جو ہاسپٹل ایکوائرڈ انفیکشنز ہیں زیادہ پیشنٹ کو وہی ہوا. لائک اگر ایک وائرس ہے, ایک بیکٹیریا ای کولائی, اب اس کے لیے ہمارے پاس کوئی اینٹی بایوٹک ریزرو میں پڑے نہیں تھے, تو جب اس طرح اینٹی بایوٹکس نہ ہو تو پیشنٹ نے ڈیتھ کی طرف جانا ہے. پھر ہم ایز اے فلیمنگ فنڈ, جو ہمارا آرگنائزیشن ہے, فلیمنگ فنڈ کا نام اس وجہ سے رکھا ہوا ہے ہمارے پروجیکٹ کا کہ جو فرسٹ اینٹی بایوٹک ہے پینسلین, وہ الیگزینڈر فلیمنگ نے بنایا ہوا تھا, تو اس کے نام سے UK گورنمنٹ نے پھر ایک آرگنائزیشن بنا دیا جو پوری دنیا میں اینٹی بایوٹکس پہ کام کر رہی ہیں. اچھا, پاکستان میں اس کے انٹرونشن ہم کیا کر رہے ہیں؟ ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی پاکستان ہے جو پاکستان میں میڈیسن کو ریگولیٹ کر رہے ہیں. اس کے لیے فلیمنگ نے فنڈ دے دیا, ایک ٹریک اینڈ ٹریس سافٹ ویئر بنا رہے ہیں, بلکہ بن گیا ابھی. ٹھیک ہے, اب انشاءاللہ اگست کے بعد وہ اس پر مزید بھی کام ہوگا. اچھا, مطلب مجھے لاسٹلی کچھ سیکنڈ میں انم یہ بتائے گا کہ اینٹی مائکروبیل ریزسٹنس بھی پھر اس کے بعد ہی آیا؟ بالکل. سو جب اینٹی بایوٹکس کا ہم جو ہے ارریشنل یوز کرتے ہیں, جس طرح ڈاکٹر صاحب نے پہلے ایکسپلین کر دیا, تو اس کی وجہ سے بیکٹیریا بڑا اسٹرانگ ہونا شروع ہو جاتا ہے, وہ ریزسٹ کرنا شروع کر دیتا ہے.
تو اس کی وجہ سے فنومنا ڈیولپ ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں اینٹی مائکروبیل ریزسٹنس. ٹھیک ہے, جس کا مطلب ہے کہ جو اینٹی بایوٹکس ہے وہ اب کام کرنا چھوڑ دیں گے. ٹھیک ہے, صحیح ہو گیا. تھینک یو سو مچ انم, آپ ہمارے ساتھ موجود تھی. تھینک یو سو مچ افتخار, آپ کا بھی. اور جس طرح سے آپ لوگوں نے سمجھایا ہے عوام کو بھی کہ اینٹی بایوٹکس آپ نے ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر نہیں لینی, تھوڑی سی احتیاط کرنی ہے. یہاں پر لیں گے ایک بریک, اور بریک کے بعد واپس آئیں گے. اسٹے ود اس.